السلام علیکم دوستو, آج ہم آپ کو لے کے آئیں دعوت اسلامی کا قائم ہونے والا عظیم و شان مدرسہ, مدرسۃ المدینہ, تحصیل سرائے عالمگیر. یہ مدرسہ تقریباً ایک کنال پہ ڈبل تعمیر شدہ ہے, اور یہ جو سات پلاٹ ہے یہاں پہ مسجد کی تعمیر کی جائے گی. یہ بھی تقریباً ڈیڑھ کنال کی جگہ ہے, تو ان قریب یہاں پہ انشاءاللہ مسجد کی تعمیر کا بھی آغاز ہو جائے گا. اچھا, یہاں پہ ماشاءاللہ رہائشی کلاسوں کا آغاز ہو چکا ہے. تو جب اوپن ہوا تھا تو آٹھ بچے حفظ قرآن والے ہمارے پاس آئے تھے, ابھی تقریباً پندرہ بچے ہو گئے ہیں حفظ والے ماشاءاللہ. تو یہ سارے بچے مختلف شہروں سے آئے ہیں, کوئی دینہ سے, کوئی جہلم سے, کوئی لالا موسیٰ سے. ماشاءاللہ ہر چیز پراپر طریقے سے سیٹ کی گئی ہے. ماشاءاللہ ٹھنڈے پانی کا جو کولر وہ بھی کام کر رہے اپنا. میں آپ کو کچن والی سائڈ پہ لے کے چلتا ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی بہترین لوکیشن پہ یہ مدرسہ قائم کیا گیا ہے یہاں, کیونکہ تین چار گاؤں لگتے ہیں, مڑی, ڈوک, کنیال, فیض پور, قصبہ کریالی. اور بہت ہی پرسکون جگہ پہ قائم ہے. بارش ہونے کی وجہ سے آج موسم بہت ہی خوشگوار ہے.